ڈیلس میں معروف شاعر غالب ماجدی کے اعزاز میں ایک نشست کا اہتمام کیا گیا جس میں شعراء کرام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تفصیلات ڈیلس سے زاہد رانا کی اس رپورٹ میں۔ ڈیلس میں ادبی تنظیم قلم اثاثہ نے ایک ادبی نشست کا اہتمام کیا جس میں ادب و فن کی خدمت کرنے والے شعراء کرام نے شرکت کی۔ نشست کا اہتمام لندن سے آئے ہوئے مہمان شاعر غالب ماجدی کے اعزاز میں رکھی گئی۔ محفل مشاعرہ کی صدارت معروف شاعر امان خان دل نے کی، جبکہ بیوٹی آف ہیومینٹی کے چیئرمین اجاز شیخ مہمان خصوصی تھے۔ معروف براڈکاسٹر نیلوفر عباسی نے مہمان شاعر غالب ماجدی کا تعارف کروایا۔ معروف شاعر خالد عرفان نے مہمانوں کو خوش آمدید کہا۔ نظامت کے فرائض نوجوان شاعرہ غزالہ حبیب نے انجام دیے۔ قلم اثاثہ کے روح رواں معروف شاعر خالد عرفان نے اپنا مزاحیہ کلام سناتے ہوئے خوب داد وصول کی۔ الیکشن نون تھا لیکن نتیجہ خان نکلا، کہ جس ڈبے کو بھی کھولا وہاں کپتان نکلا۔ آج کی تقریب لندن سے آئے مہمان شاعر غالب ماجدی کے لیے سجائی گئی۔ غالب ماجدی کو فن کی خدمت کرتے ہوئے برسوں بیت گئے۔ غالب ماجدی نے اپنا کلام سنایا جس پر اہل ذوق نے بے حد سراہا۔ کیا کہیے ہمیں خلق خدا، کیا نہ کہے ہے، بس اتنا سمجھ لیجئے اچھا نہ کہے ہے۔ کیا کہیے ہمیں خلق خدا، کیا نہ کہے ہے، بس اتنا سمجھ لیجئے اچھا نہ کہے ہے۔ اور دنیا مجھے دیوانہ تو بھیجا نہ کہے ہے، دنیا ہمیں دیوانہ تو بھیجا نہ کہے ہے، جل جائے ہے شمع تو پروانہ کہے ہے۔ دیار غیر میں مقیم لوگ اپنی زبان اور اپنے کلچر کے فروغ کے لیے خدمات انجام دیتے ہیں۔ ادبی تنظیم قلم اثاثہ کا بھی یہی مشن ہے اور جاری رہے گا۔ زاہد رانا، وائس آف ساؤتھ ایشیا، ڈلس۔